اولاد نہ فرمان ہو تو اسلحہ بھی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین، ہر نماز کے بعد 7 دفعہ پڑھیں۔ ہندوستان کے مسلمانوں پر یہ مشکل وقت ہے، دعا کرے اللہ ان کی مدد فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو ان ظالموں کے ظلم سے بچائے۔ دہلی میں ہندوستان کے مسجدوں اور درگاہوں کو فسادی ہندو نے آگ لگا کے جلا دیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یا اللہ ان ظالموں پر اپنا عذاب اور قہر نازل فرما۔ اللہم انزل علیہم باسک الذی لا یرد عن القوم المجرمین۔ اللہم مزقہم کل ممزق۔ اللہم ارنا فیہم عجائب قدرتک۔ زکوٰۃ دینے کے لیے مہینہ مقرر کریں گے تو تب سال کی لیں گے، بہتر ہوتا ہے کہ رمضان رکھیں تاکہ ثواب زیادہ مل جاتا ہے۔ ہم مصر میں ایک میوزیم ہے، اس میں فرعون کی لاش ہے۔ اللہ کو پتہ، نہ مجھے فرعون کی لاش چاہیے نہ مجھے فرعون کی شکل دیکھیے کبھی۔